ਉਹਦਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਗੋਭੀ ਵਾਲਾ ਪਰਾਠਾ ਆਏਗਾ। ये क्या चीज है ऊपर? ये पिजन है। पिजन बीजू गाड़ू और गजरापे की शादी है। आपका क्या प्लान है? आप खुद अगर वजीर आजम बनेंगे तो आप क्या चेंज करेंगे? नवाज शरीफ। غزل اشفاق بنت محمد اشفاق صاحبہ، میں نے آپ کا نکاح احمد عثمان بن عثمان علی خان صاحب سے ان تمام گواہوں کی موجودگی میں کیا، آپ کو قبول ہے؟ احمد عثمان بن عثمان علی خان صاحب، میں نے آپ کا نکاح غزل اشفاق ان تمام گواہوں کی موجودگی میں کیا، آپ کو قبول ہے؟ قبول ہے۔ بارک اللہ وجمع بینکما۔ گھر کی رونق، میری ضدی پیاری سی بیٹی، اللہ تعالیٰ اسے اپنے گھر کا سکھ دے، سلامتی والی لمبی زندگی عطا کرے۔ ہاں، اس کی بچپن کی ایک بات جو پوری ہو گئی، جب حسن نے میڈیکل کیا اور نیہا چھوٹی ہوتی تھی تب سے کہتی تھی کہ میں ڈیزائنر بنوں گی، اور حسن کہتا تھا میں ڈاکٹر، اور میں اسے جب بھی پوچھتی تھی یہ کہتی تھی میں دلہن بنوں گی۔ مجھے اس پہ پیار آنے سے زیادہ رونا آ جاتا ہے۔ کچھ چیزیں جو ہم پوری زندگی جو شیئر کر رہے تھے وہ علیحدہ ہو گئی تھی ایک دم سے۔ وہ ہر اسٹیپ میں میرے ساتھ ہوتی ہے۔ مجھے عجیب لگتا ہے اس کے بغیر کچھ بھی کرنا، یا مجھے شاید آتا بھی نہیں ہے اس کے بغیر کرنا۔ وہ روز پیاری لگتی ہے، پہلے سے بھی پیاری، اور مجھے روز یہ چیز سے زیادہ دکھ ہوتا ہے کہ ایک دن اور چلا گیا، وہ چلی جائے گی۔ ڈھیٹ ہے، تھوڑی ضدی ہے، میں ڈانٹتی رہتی ہوں، نہیں پین ہو رہی، دباتی رہتی ہوں۔ مجھے غزل بھوک نہیں لگی، لیکن مما کھانا کھائیں، بہت یاد آئے۔ غزل اپنے گھر میں ہمیشہ خوش رہو، اور آئی لو یو موسٹ، سب سے پیاری بہن ہے تم میری، اور سارا کچھ یاد آ رہا ہے ابھی، لیکن ابھی کیا کیا بتاؤں تمہیں، بس خوش رہو ہمیشہ۔